चल ना जाट जाट पीछे السلام علیکم واہ واہ علیکم السلام کدھر آ گئے اختر کدھر ہیں اہلا یا یہ یارا میرے یارا کے فائدہ پھر آنے دا یا یارا میرے تو یار بھی فائدہ نہیں نہ آنے دا تینوں کیا بھی تھی پہلے آنا اچھا تو پھر جانا مجھے پہنچا اچھا چل ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے پر کھچ کے رکھا جی دسی نچ تو سہی پکڑ پکڑو پکڑو زور لینا Thank you.